छत चले हो अट चले हो फुरखेल खैर होवे ते फुल दे पैर होवे ने। मैं इसलिए फुरखेल गाने मौजूद हाँ जिथे इलाका नी मारूफ मुमताज समाजी शख्सियत अकील अहमद खान नी काबशा नाल डिसेबल पर्सन आ जेड़े माजूर होन उन्हां अज व्हील चेयर्स फ्री दिते जा रही हैं। इस एक व्हील चेयर की कीमत तकरीबन 1,08,000 रुपए यानी कि US तो बरामद की गई है अमेरिका तो, और $380 की एक व्हील चेयर है। और अकील अहमद खान ने तावन नाल डिसेबल तंजीम डिसेबल वेलफेयर एसोसिएशन पाकिस्तान ने तावन नाल जितनी भी व्हील चेयर्स इसे तकरीबन 60 मुस्तहिक अफराद दी गई हैं और इसी तकरीबन 60 लाख तो कास्ट बढ़नी है। और एक बहुत बड़ी काविश है अकील अहमद खान अपनी कीमती अराजी भी माजूर लोगों से दी। इससे पहले उन्हें आई वेलफेयर ट्रस्ट बनाया थे जो कामयाबी नाल जारी है और बीमारी और एक बहुत बड़ी काविश है कि जेडे अमेरिका पे करी अपने लोगों ना दर्द दिल रखने और बहुत बड़ी काविश करने इन्हें और ना अपनी जिंदगी वक्त पा दी है। और मैं ये समझना कि ऐसे लोग ही हैं जिन वजह तो इस दुनिया ने उत्ते इस इलाके ने उत्ते इस मुआशरे ने उत्ते एक खूबसूरत एहसास मौजूद है। लोग जिन्हें नहीं एक उमंग है जिन्हें लोग जीना चाहते हैं इन लोगों की वजह तो और एक खूबसूरती इन लोगों की वजह तो कायम है। अकील अहमद खान साहब तुसा इलाके ने लोग बहुत सराहने खराज तहसीन पेश करने तुसी अमेरिका बैठे हो लेकिन तुसा इतनी सारी दुआवां लोगों दी पहुंचियां पियां ने ते अज इत्थे प्रोग्राम क्यों आए आओ तुसा प्रोग्राम दिखाने हैं। नफ्सी के आलम अपने लिए जी रहे हैं, पैसा हमारे पास आए। वो लोग बहुत ही मुबारक होते हैं कि जिनको अल्लाह जल्ल शानु चुनते हैं और उनका पैसा ऐसी जगह पर लगाते हैं जिनकी वजह से लोगों को नफा पहुंचता है, जिससे अल्लाह के रसूल खुश होते हैं और उनकी दुनिया आखिरत बनती है। अल्लाह जल्ल शानु ने हमारे इस गांव के अंदर मुहतरम अकील अहमद खान साहब को ये हमें दिखाया है कि अल्लाह जल्ल शानु ने उनको भी इस काम के लिए चुना है कि वो भी दूसरों के लिए जी रहे हैं। जिस तरीके से अकील भाई वो अस्पताल चला रहे हैं, सिर्फ बनाना मुश्किल है। हम अपने लिए नहीं कर रहे, आप अपने लिए नहीं कर रहे। आप सब हमारी तरह सिर्फ नियत करें कि हमने ये इदारा बनाना है। जब इंसान की नियत होती है तो अल्लाह बना देता है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ अजीज भाई ने इदारे के लिए जो है वो 1 लाख रुपए का ऐलान किया है, तो मैं चाहता हूं उनके लिए भरपूर तालियां बजाएं। मेरे काबिल एहतराम मेहमानों, बच्चों, भाइयों, अजीजों और बाकी दीगर जो मेहमान गरामी हैं, मैं सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और वेलकम। बात यह है कि ये हमारा गांव में जैसे हम पंजाबी में भी बात कर सकते हैं, उर्दू में भी स्पीच हम दे सकते हैं, लेकिन बात इस तरह है कि ये जो हमारा एक आबा व अजदाद से एक सिलसिला जा रहा है। अकील भाई तो हमारा कज़न है, हम सब आपस में कुछ रिश्तेदारी भी है, भाई भी हैं, बाकी दीगर ख़ानदान भी है। हमारा आबा व अजदाद से उनका ये काम है सोशल वर्क। हम इस चीज की अकील खान को बहुत बहुत दाद देते हैं। ये जो हमारे भाई हैं, इनका ये जो अदारा है, इसका भी तामन जो हमारे साथ है, इसका भी हम बहुत बेहद मशकूर है कि इन्होंने हमारे साथ भरपूर तामन रखा है। इंशाल्लाह हर तरह से हर तरीके से हमारा जो खानदान है, अल्लाह ताला का शुक्र है, एक एक जो घर है अपने हिसाब में बिल्कुल फेटे तामन करने के काबिल है। तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इस तरह का मसला जब भी आए तो हम सब हमारे जो भाई हैं, ये सब मुअज़्ज़ज़ीन जितने बैठे हैं, ये हमारा गांव है और हमारे साथ जो थोड़े देहात हैं वो भी, गुर्बत भी हमारे पाकिस्तान में हर एक को मालूम है कि बहुत है। तो इसलिए अगर किसी के साथ ये अगर मदद हो जाए, ये व्हील चेयर है या और भी हजारों तरीके से एक दूसरे की हेल्प आदमी कर सकता है, तो कोशिश हमारी यही होगी इंशाल्लाह, हर तरीके से हमारा तामन रहेगा इंशाल्लाह। ये भाई है मेरा हामिद खान है, अजाज खान है, ये भी शुरू से हमारे भाई भी हैं, दोस्त भी हैं, हमारे मेहरबान भी है। हर तरीके से जिस तरह हम इनसे रिक्वेस्ट करेंगे इंशाल्लाह ये हमारे साथ तामन करेंगे। बाकी जो है
یہ کزن ہے عقیل خان، یہ انشاءاللہ ہر مہینے اس کا رابطہ رہتا ہے پورے ادارے سے کہ بھائی جو بھی میرے ذمہ ہوگا انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ تعاون ہر طرح سے کروں گا۔ زمینیں دینی ہمارے یہ جو گاؤں ہے نا، اب زمین جو ہے نا یہاں پر کوئی پرائس نہیں ہے، جتنی بھی آپ زیادہ کہیں تو اتنی پرائز اس کی زیادہ ہوتی ہے، لیکن تعاون ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو ہمت جرت دیتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دے گا، انسان نہیں دے سکتا۔ یہ جو ہمارے بھائی ہیں معذور ہیں، ہم سب دن کو دوڑتے ہیں، ہم چلے جاتے ہیں، اٹک چلے جاتے ہیں، ہم ادرو چلے جاتے ہیں، ہم اور پنڈی لاہور چلے جاتے ہیں، لیکن یہ جو معذور لوگ ہیں نا، ان کو بھی تو چاہیے نا کہ بھائی آخر ان کو بھی تو تھوڑا ریلیکس ہونا چاہیے۔ تو یہ بہت اچھا تعاون ہے ان بھائیوں سے بھی، کل ہم بھی ہو سکتے ہیں معذور، ہم بھی ہو سکتے ہیں، یہ کوئی مسئلہ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے، وہ جس کو جس طرح بھی امتحان میں ڈالے گا۔ یہ ہمارے بھائیوں اور کا بھی دل چاہتا ہے کہ ہم بھی دوڑے پھرے گھومیں، کرکٹ کھیلیں، ہم والی بال کھیلیں، ہم اور تھوڑا ریلیکسنگ کریں، لیکن اللہ تعالیٰ کا امتحان ہے۔ انشاءاللہ ہم پورے تعاون کریں گے۔ یہ جو ہمارا جو ہے نا، یہ وہ کیا اس کو کہتے ہیں، ہمسائے جو گڑی متنی ہے، خورخیل ہے، ساتھ ساتھ جتنے بھی ہمارے دیہات ہے، انشاءاللہ ہم اب بھی سب کو بتایا بھائی جو بھی اقدار بندہ ہے، جس کو چاہیے ویل چیئر چاہیے، بالکل ہمارے پاس اویلیبل ہے۔ لیکن اس کے بعد بھی اگر انشاءاللہ کوشش کرے کہ اس ادارے کو جس طرح بھائیوں نے کہا ہے کہ اس کو تھوڑا کوشش کرے کہ ہمارے گاؤں کے لوگوں کا تعاون ہوگا تو تب یہ تھوڑا جا اس کو کیا کہیں گے، یہ ہائی لائٹ ہوگا۔ تو بات اس طرح کی ہے کہ انشاءاللہ کوشش کرے کہ ہر طریقے سے اس ادارے کو کامیاب بنائیں۔ باقی ہمارے بھائی عزیز ہیں، یہ بھی کوئی دو چار باتیں کریں گے۔ میرا بھی اس طرح ہے کہ میں تو خود بھی اتنا کمزور ہو چکا ہوں، میرے تو 40 سال سوشل ورک میں ہی گزرے ہیں، لیکن اب میرے بھی سٹنٹ وغیرہ ڈال گیا تو میں بھی اتنا کوشش کرتا ہوں کہ چلو ہمارے جو سب جو آج یہ بھائی عزیز سب اکٹھے ہیں تو کسی وجہ سے اکٹھے ہیں نا، ان کی کچھ آخر ہر چیز کا ایک ہوتا ہے نا، جس طرح کہتے ہیں نا کاز آف ڈیتھ تو ہوگا نا کوئی نا، تو اسی طرح یہ بھی ہے۔ انشاءاللہ ہمارا پورا تعاون رہے گا۔ یہ بھائی ہیں ہمارے انگلینڈ بھی میرے ساتھ رہتے ہیں، ادھر بھی ان کے ساتھ ڈیلی تقریباً وہ ڈیلنگ رہتی ہے۔ انشاءاللہ ہر طریقے سے کوشش کریں گے، انشاءاللہ اس ادارے کو کامیاب بنائیں۔ یہ فی الحال تو ہمیں کیا نظر آتا ہے، ایک مذاق نظر آتا ہے، اور یار یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، لیکن انشاءاللہ ہمارا جو فیوچر ہے نا ہمارے بچوں کا، ہم ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن ان کی جو بنیاد آج رکھی گئی ہے نا انشاءاللہ بہت اچھی ہے۔ اس کو انگلش میں کہتے ہیں سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ۔ انشاءاللہ ہمارا تعاون برابر رہے گا سب ادارے سے۔ السلام علیکم۔ بس چونکہ ٹائم بھی زیادہ ہو رہا ہے، میں مختصر سا طارق بھائی کا اور ان کی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو اتنے دور سے آ کے ہمارے جو گاؤں ہے، خاص کر جو معذور لوگ ہیں جن کا خیال جو ہے وہ گھروں میں بھی کم رکھا جاتا ہے اور ہمارے معاشرے میں بھی ان کو جو ہے نا وہ توجہ نہیں دی جاتی ہے جن کو ان کی ضرورت ہوتی ہے، تو ہم ان کے بہت ہی شکر گزار ہیں کہ ہمارے پاس آئے ہیں اپنے وعدے کے مطابق۔ کیونکہ پچھلا جو پروگرام تھا مجھے یاد ہے کہ انہوں نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ ہم آئیں گے اور ویل چیئر انشاءاللہ تقسیم کریں گے، تو ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور انشاءاللہ ان سے امید کرتے ہیں کہ آگے بھی ہمارے ساتھ مل کر انشاءاللہ اس کام کو جو انہوں نے شروع کیا ہے، جو زمین عقیل بھائی نے ان کو دی ہے، تو انشاءاللہ ان پہ جلد سے جلد کام شروع کریں گے۔ ہم بھی ان کے ساتھ انشاءاللہ مل کر کوشش کریں گے، اور آپ لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ جتنا ہو سکے ان کے ساتھ انشاءاللہ تعاون کرے۔ شکریہ جی۔ میرا نام بابر اقبال بارکزئی ہے اور میرا بھی تعلق ضلع اٹک کے گاؤں کامل پور عالم سے ہے، اور میری جو معذوری ہے وہ پولیو ہے۔ آج جو جس ادارے کو ہم ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس کا نام ہے ڈسیبل ویلفیئر ایسوسی ایشن، اور ہمارے اس ادارے کے تحت ہم نے 2002 میں اس ادارے کی بنیاد رکھی تھی جاوید رحیم صاحب نے، جو کہ خود بھی ڈسیبلٹی کا شکار ہیں اور ڈسیبلٹی کے ساتھ رہتے ہوئے اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اور ہمارے جیسے جو اور معذور بچے جو گھروں میں بورن ہیں ان بچوں کو گھروں سے نکال کے اس معاشرے کا حصہ بنا رہے ہیں۔
تو اس کے سلسلے میں ہم بتانا چاہیں گے کہ حاجی محمد ریاض خان انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر کی ایک بنیاد ہم نے آج سے تقریباً 7 مہینے پہلے رکھی تھی، جو کہ المصطفیٰ انٹرنیشنل ہاسپٹل کے سامنے ہے۔ تو اس کا وجود جو تھوڑا سا میں بتا دوں، جو حاجی ریاض انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر ہے ہمارا، وہ پچھلے سال ہماری ملاقات ہوئی تھی عقیل خان صاحب سے امریکہ کے اندر، تو ان سے ایسی ڈسکس ہوا، ایک دوست نے ہمیں ملاقات کروائی اور بتایا کہ بھائی یہ عقیل صاحب ہیں، تو پھر ہماری ان سے کنورزیشن ہوئی، ڈسیبلٹی کے حوالے سے بات ہوئی، تو انہوں نے بولا بابر تم بھی اٹک کے ہو، میں بھی اٹکتا ہوں، اور وہاں پہ بہت سارے معذور ہیں اور جن کو پتہ نہیں ہے کہ ویل چیئر کیا چیز ہے ان کے لیے، وہ گھروں میں بورن ہیں، کرالنگ کرتے ہیں، کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے صحیح سے۔ تو پھر میں نے ان سے ہم نے کام کیا ساتھ مل کے، تو انہوں نے عقیل خان صاحب نے جیسے کہ پہلے بھی بتایا کہ جس طریقے کا ان کا دل ہے، ان کی روح ہے، اتنے بڑے دل کے مالک ہیں وہ، اللہ تعالیٰ ان کو اور اس کا اجر دے۔ تو انہوں نے اپنی مرحوم والدہ کے ہاتھ سے اس کی سنگ بنیاد رکھوائی سینٹر کی، اور ہم نے پھر اس سینٹر کا افتتاح کروایا ہے۔ ابھی گراؤنڈ بریکنگ سرمنی ہوئی ہے اس کی، انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ ضلع چھج کے جو مخیر حضرات ہیں ان کے ساتھ بھی ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ بھی ہمارا تعاون کریں اور اس معذور سینٹر کو بنانے میں اپنی جو خدمات ہیں، اپنا جو حصہ ہے وہ ضرور ڈالیں، تاکہ ہم جلد سے جلد اس سینٹر کو بنا کے اس کی آپریشن اسٹارٹ کریں۔ تو ایسے ہی ہے یہ آج کا پروگرام، ہم سب جو موجود ہیں، ایک DWA فری ویل چیئر مشن پاکستان کے نام سے ہم نے یہ پروجیکٹ اپنا لانچ کیا ہے، اور اس کے تھرو ہم پورے پاکستان کے اندر جو ہیں وہ ویل چیئرز بانٹ رہے ہیں۔ ہمارے 16 سینٹرز ہیں پورے پاکستان کے اندر جو کہ معذور لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں، باہم معذور افراد جو ہیں، اور اس کے اندر خالی افراد میں عورتیں بھی شامل ہیں۔ 120 کے قریب ڈیلی بچے ہمارے کراچی کے سینٹر میں آتے ہیں، جن کو ہم گھروں سے لے کر آتے ہیں، ان کو تعلیم، ان کو کمپیوٹر کی کلاسز، ان کو ووکیشنل ٹریننگس وغیرہ کراتے ہیں، تاکہ وہ لوگ اس معاشرے کا حصہ بنیں اور کسی پہ برڈن نہیں بنے، اور اپنی مرضی سے اپنے سارے کام کریں اور اپنی تنخواہ بنائیں۔ تو اسی حوالے سے آج کا ایک چھوٹا سا پروگرام ہم نے رکھا ہے، جس میں لاسٹ جب ہم آئے تھے ہم نے ایک اناؤنسمنٹ کی تھی ویل چیئر ڈسٹریبیوشن کی۔ آج الحمدللہ عقیل بھائی کی محنت سے اور ڈسیبل ویلفیئر ایسوسی ایشن کی محنت سے آج ان وہاں معذور افراد، بچوں میں، بچیوں میں ہم ویل چیئر ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ آگے بھی جاری رہے گا۔ آنے والے کچھ مہینوں میں بھی ہم دوبارہ آئیں گے اور ویل چیئر ڈسٹریبیوٹ کریں گے۔ یہاں پہ جو لوکل ٹیم ہے عقیل خان صاحب کی، اگر آپ کے ارد گرد میں اس ضلع کے اندر کوئی معذور ہے تو اس کو ضرور رجسٹر کروائیں ان کے پاس، تاکہ ہم ان کو ویل چیئر دے سکیں۔ ویل چیئر کے بارے میں مزید ڈیٹیل جو ہے، یہ امپورٹنٹ کیوں ہیں اور ہمارے معاشرے کا اور وہاں معذور افراد کے لیے کیوں ضروری ہے، اس کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں ریحان گوہر صاحب، جو بھی وہ بھی کراچی سے انہوں نے ٹریولنگ کی ہے، وہ بھی ڈسیبلٹی کے ساتھ ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے کہ اس کی کتنا بڑا استعمال ہے اور ایک ویل چیئر سے کیسی زندگی چینج ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں کو ایک بار بہت سے شکر گزار ہوں، خاص طور پر اشفاق صاحب کا، حامد صاحب کا، جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمارے اس پروگرام میں موجود ہوئے، اور بہت اچھا لگا آپ لوگ بھی آئیں۔ شکریہ۔ میرا نام ریحان گوہر ہے اور میری ڈسیبلٹی اسپائنل کارڈ انجری ہے۔ میں بائی برتھ ڈسیبل نہیں ہوں، معذور نہیں ہوں پیدائشی طور پر۔ ایک حادثے میں 17 سال کی عمر میں میرا ایکسیڈنٹ ہوا، میری ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی، جس سے کمر سے نیچے کا حصہ میرا مفلوج ہو گیا۔ ویل چیئر کا نام سنتے ہی لوگ مطلب محتاجی، مطلب کچھ کر نہیں سکتا زندگی میں، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں ویل چیئر کو دیکھتے تو کانوں کو ہاتھ لگانا شروع کر دیتے ہیں، توبہ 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 توبہ۔ پر ویل چیئر ایک ایسی چیز ہے جو معذور ہے یا معذور نہیں ہے، وہ ہر انسان یوز کرتا ہے۔ ذرا سمجھیے گا میری بات کو۔ ایک چھوٹا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو ماں باپ اس کو کھیلنے کے لیے، اس کی خواہشات کے لیے اس کو سائیکل لا کے دیتے ہیں، جس کے ساتھ 2 ٹائر لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ اس ٹائر کی مدد سے وہ بچہ سائیکل چلاتا ہے، اس کے ساتھ کیا ہوتے ہیں، ویل ہوتے ہیں، 2 ویل ایکسٹرا لگے ہوتے ہیں۔ تھوڑا بڑا ہوتا ہے، اس کو وہ بیلنس کرنا سیکھتا ہے تو وہ 2 ٹائر پر آ جاتی ہے، وہ 2 ٹائر پہ سائیکل چلاتا ہے۔
थोड़ा और बड़ा होता है वो मोटरसाइकिल खरीदता है, मोटरसाइकिल के साथ भी व्हील होते हैं। थोड़ा और कामयाब होता है जिंदगी में तो 4 व्हील पर आता है, 4 व्हील पर, जो आपके पास गाड़ी है उसके साथ भी व्हील लगे हुए। मजा तो तब आए कि आप किसी दूसरे गांव से पैदल चलकर आए, पर नहीं, आप उस व्हील पर आते हैं। उसी तरीके से एक माजूर अफराद जब उसके साथ किसी किस्म की माजूरी आ जाती है तो उस व्हीलचेयर का सहारा लेता है, पर उस माजूर अफराद के लिए कानों को हाथ क्यों लगाया जाता है कि यार ये तो माजूर है, ये तो जिंदगी में कुछ कर नहीं सकता। दूसरी चीज ये है कि इंसान जब रास्ते में जा रहा होता है, गाड़ी जा रही होती है, तो उसमें जो है स्लोप आती है, रैंप आती है, जिसकी मदद से जो है वो क्रॉस हो जाता है। इसी तरीके से माजूर अफराद की जो है लिए रैंप बहुत जरूरी है। दूसरी चीज ये, मैं इस शहर के, इस गांव के लोगों को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं कि आप लोग को स्मार्ट एक्टिव व्हीलचेयर मिली है। हमारी बदकिस्मती ये है, पाकिस्तान में स्मार्ट एक्टिव व्हीलचेयर नहीं है, वो पेशेंट व्हीलचेयर होती है। अगर आपने नोट किया होगा जो हॉस्पिटलों में होती है, वो एक छोटा बच्चा हो या बड़ा इंसान हो, वो सबके लिए सेम साइज होता है। अब जिस तरीके से जिस व्हीलचेयर पे मैं बैठा हूं, ये मेरी जिस्म के मुताबिक बनी हुई है। इसमें यह है, इसमें मेरी अपनी शख्सियत पहले नजर आती है, व्हीलचेयर कम नजर आती है। अगर मैं उस व्हीलचेयर पे बैठ जाऊंगा तो उस पे व्हीलचेयर ज्यादा नजर आएगी और एक बीमार इंसान आपको नजर आएगा। और इस व्हीलचेयर की मदद से आप कहीं भी जा सकते हैं। आज ये इन लोगों को ये व्हीलचेयर मिल रही है डिसेबल वेलफेयर एसोसिएशन और अकील साहब के ताउन से, तो मैं इन सबको मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। जिस तरीके से तारिक साहब ने बताया, सिर्फ व्हीलचेयर ही नहीं देना, हमने इस व्हीलचेयर पे बिठा के इनको पढ़ाना भी, एजुकेट भी कराना है। ये व्हीलचेयर की अहमियत जावेद साहब ने हमें सिखाई जब उन्होंने फॉरेन टूर्स किए और वहां उन्होंने व्हीलचेयर देखी। एक शख्स जो खुद व्हीलचेयर पर है, उसके बावजूद उन्होंने सिंध डिसेबिलिटी एक्ट पास करवाया माजूर अफराद के लिए, कि माजूर अफराद को एक व्हीलचेयर के लिए किसी के पास ना जाना पड़े, गवर्नमेंट उसे दे। सिंध में सिंध डिसेबिलिटी एक्ट है कि वो गवर्नमेंट जो है उसे वो व्हीलचेयर प्रोवाइड करेगी। और उस इंसान ने ऐसे 15 सेंटर बनाए जिसमें एक की बुनियाद यहाँ रखी गई है अकील साहब के ताउन से। इंशाल्लाह यहाँ भी जब ये सेंटर बन जाएगा और यहाँ भी माजूर अफराद व्हीलचेयर पे बैठ के काम करेंगे और अपने घर और अपने रोजगार को देखेंगे। मैंने अपने बारे में आपको यूं बताया शुरू में कि एक्सीडेंट हुआ है, ये व्हीलचेयर पे ऐसा नहीं है कि यार यहाँ कोई बैठा हुआ शख्स इस व्हीलचेयर पे नहीं आ सकता। 17 साल की उम्र, जब इंसान भागने दौड़ने वाली जिंदगी देख रहा होता है, कुछ सीख रहा होता है कि जिंदगी में क्या करना, और आपके साथ एक माजूरी आ जाती है और आपकी जिंदगी बहुत मुश्किल हो जाती है। या जब आप बूढ़े हो जाते हो तो तब भी आपको व्हीलचेयर का सहारा लेना पड़ता है, क्योंकि आपके जिस्म में इतनी ताकत नहीं होती। इसी तरीके से एक मिसाल आपको दे कि हर इंसान व्हीलचेयर यूज करता है जिंदगी में। तो मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह आज के बाद जो व्हीलचेयर पे बैठा शख्स होगा, आप उसको उस तरीके से नहीं, बल्कि आपने उनको एक राह दिखानी है ताकि वो हमारी तरह और दूसरे लोगों की तरह जो है अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सके। और इंशाल्लाह